الرحيم. ضلع گھوٹ کی مرزا کلیچ بیگ کے مطابق گھوٹ کی شہر پیر محسن شاہ نے 1447 عیسوی میں آباد کیا. ان کے مطابق اس شہر کا پرانا نام لوہ صاحبان تھا. اس وقت ضلع گھوٹ کی 5 تحصیلوں پر مشتمل ہے, جس کا ہیڈ کوارٹر میرپور ماتھیلو ہے. اور وہ 5 تحصیلیں یہ ہیں: تحصیل گھوٹکی, تحصیل میرپور ماتھیلو, تحصیل ڈہر کی, تحصیل خانگڑھ اور تحصیل اباوڑو. ضلع گھوٹکی میں گیس کے ذخائر کافی تعداد میں ملے, جس سے سندھ کا کافی علاقہ مستفید ہو رہا ہے. ضلع کی معیشت زراعت, فلور ملز, شوگر ملز پر محیط ہے. 2017 کی مردم شماری کے مطابق ضلع گھوٹکی کی آبادی 16,48,708 افراد پر مشتمل ہے. خانقاہ عالیہ بھرچونڈی شریف پیر جو گھوٹ سے تقریباً 150 کلومیٹر, گھوٹکی شہر سے تقریباً 43 کلومیٹر, جبکہ ڈہر کی شہر سے تقریباً 3 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع. یاد رہے کہ ضلع گھوٹکی کو 1983 میں ضلع کا درجہ ملا. اس سے پہلے گھوٹکی ضلع سکھر کی ایک تحصیل ہوا کرتی تھی. حضرت حافظ محمد صدیق رحمت اللہ علیہ 1819 میں بھرچونڈی کے علاقے میں پیدا ہوئے. آپ کے والد محترم کا نام محمد ملوک تھا. بچپن میں ہی آپ کے والد محترم اللہ کو پیارے ہو گئے, لہذا آپ کی پرورش اور تعلیم کی ذمہ داری آپ کی والدہ ماجدہ پر آ گئی. کچھ محققین کے مطابق آپ کے آبا و اجداد عربستان سے کوچ کر کے کیچ مکران کے راستے ضلع گھوٹکی کے اسی علاقے ڈہر کی اور پھر بھرچونڈی میں آ کر آباد ہوئے. بچپن میں آپ کی والدہ محترمہ نے آپ کو اسی علاقے کے ایک مکتب میں داخلہ دلا دیا. وہاں پر آپ نے قرآن مجید پڑھنے کے بعد پھر اپنی اصلی تعلیم کا آغاز کیا, جس میں آپ پنجاب کے علاقے راجن پور اور اس وقت کی ریاست بہاول پور کے شہر احمد پور لمہ کے علاقے کے ایک گاؤں جندو ماڑی میں بھی زیر تعلیم رہے. تعلیم مکمل کرنے کے بعد آپ اپنے آبائی گاؤں بھرچونڈی شریف واپس آ گئے, لیکن اسی دوران آپ اس وقت کے ولی کامل سید محمد حسن سوئی شریف عالی کی خدمت عالیہ میں پیش ہو گئے, اور وہاں پر آپ نے دینی علوم کے ساتھ ساتھ باقی علوم بھی حاصل کی. سید محمد حسن شاہ سوئی شریف والوں نے آپ کو اپنی خلافت عطا کی, اور اس کے بعد حکم دیا کہ آپ اپنے علاقے میں دین کی خدمت کریں. لہذا آپ نے اپنے علاقے بھرچونڈی شریف میں ایک دینی درسگاہ کی ابتدا کی, اور وہاں پر ذکر اذکار کی محفلیں بھی منعقد کرنا شروع کر. لوگ
جوک در جوک پورے ملک اور بیرون ملک سے آپ کے محفلوں میں شریک ہوا کرتے تھے. اسی دوران سکھ گھرانے سے تعلق رکھنے والے جو بعد میں مولانا عبید اللہ سندھی کے نام سے مشہور ہوئے ان کو کہیں سے معلوم ہوا کہ بہچونڈی شریف میں کوئی ولی الوقت رہتے ہیں, لہذا وہ اپنے علاقے سے سفر کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور یہیں پہ آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے, اور اسی کے ساتھ ہی آپ نے ان کی دینی اور دنیوی تربیت بھی. مولانا حافظ محمد صدیق رحمت اللہ علیہ کے خاص شاگردوں میں اپنے وقت کے ولی حضرت مولانا تاج محمد امروٹی امروٹ شریف والے, مولانا عبید اللہ سندھی, مولانا غلام محمد دین پوری رحمت اللہ علیہ شامل. حافظ محمد صدیق رحمت اللہ علیہ 70 سال کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے 22 جنوری 1890 کا تھا. ہر سال آپ کے عرس کے موقع پر پورے پاکستان سے علماء اور اہل علم شریک ہوتے ہیں اور اپنے مقالہ جات پیش کرتے ہیں. حافظ محمد صدیق رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا میں اور اپنے علاقے میں اللہ کے برگزیدہ بندوں میں سے ایک بندے تھے. آپ نے پوری زندگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت عمل آپ کے وصال کے 2 سال کے بعد آپ کے بھتیجے نے ایک گنبد تعمیر کروایا. اللہ عالم الثواب. مرشد اونچا